لاکھوں لوگوں کی زندگی بدلنے کا ذریعہ بننے والی تبلیغی جماعت کا عالمی سالانہ تبلیغی اجتماع جس کا پہلا حصہ لاہور، پشاور، ملتان اور کوئٹہ کے لیے ہے. یہ مورخہ 1-2-3 نومبر 2024 بروز جمعہ ہفتہ اتوار کو منعقد ہو رہا ہے، اور دوسرا حصہ فیصل آباد، سوات، ڈیرہ اسماعیل خان، کراچی کے لیے ہے. اس کی تاریخ 8-9-10 نومبر بروز جمعہ ہفتہ اتوار کو ہوگی انشاءاللہ العزیز. اسی سلسلے میں 31 اگست سے، یہ جو اگست کا مہینہ، یہ دو دن بعد جو 31 اگست آ رہی ہے، 31 اگست 2024 سے پنڈال کی خدمت شروع ہو رہی ہے. جتنا وقت میں ملے، ایک دن سے لے کر ایک مہینے تک، 40 دن تک، او اجتماع کی دعا تک، اس کے بعد پنڈال کو اس کی سامان کو سنبھالنے تک آپ خدمت میں تشریف لے جا سکتے ہیں. ایک تو اپنی ذات کے اعتبار سے اجتماع کی خدمت کے لیے جانا، اور دوسرا اور ساتھیوں کو بھی اس کے لیے تیار کرنا کہ یہ ہمارا عالمی اجتماع جو لاکھوں انسانوں کو جہنم سے بچا کر جنت میں جانے کا ذریعہ بنتا ہے. تو میرے بھائیو، اس کے لیے ہم گھروں میں دعاؤں کا بھی اہتمام کریں کہ اللہ پاک پوری دنیا میں جو تقاضے چلیں گے اللہ پاک اس اجتماع سے پورا فرمائے. اس کے لیے انشاءاللہ میں بھی کوشش کر لوں، آپ حضرات بھی کوشش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.